बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटैब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, उर्दू की किताब के दौरान जो किताबें आपके पास होनी चाहिए उनमें सबसे पहले उर्दू जमात 7, उसके साथ साथ रिसोर्स पैक होना चाहिए ताकि आप इस किताब को अच्छी तरह से समझ सकें और मुश्किल सवालात को इसकी मदद से आप हल कर सकें। और किताब को मज़ीद अच्छी तरह से समझने के लिए आपके पास समर पैक भी होना चाहिए। तो चलते हैं, अपने किताब का आगाज़ करते हैं। आज हमारा दूसरा सबक है नात, और आज उसका पहला हिस्सा हम पढ़ेंगे जिसमें हम क़वाइद का हिस्सा पढ़ेंगे और कुछ नई चीज़ें सीखने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों, सबसे पहले हम सबक के हासिलात ताल्लुम यानी SLOs को देखते हैं कि आज हम कौन कौन से SLOs को डिस्कस करेंगे। पहला SLO आपको नज़र आ रहा है, रोज़मर्रा की पहचान और इस्तेमाल सीख सकें। रोज़मर्रा क्या है ये हम आगे चल के पढ़ेंगे, इस लफ्ज़ को आपने जहन में रखना है। और दूसरा SLO है उमूमी नौइयत की कुतुब, मालूमाती मवाद वगैरह पढ़कर समझ सकें, लिहाजा इसको भी आपने जहन में रखना है। तो ये है वो दो SLOs जो आज के सबक में हम पढ़ेंगे। तो चलते हैं पहले SLO यानी रोजमर्रा किसे कहते हैं। रोजमर्रा तो बच्चों ये बहुत आसान है, आप पहले इसको समझ लें कि रोजमर्रा किसे कहते हैं। पहले मैं आपको आसान अल्फाज में ये समझा देता हूं, फिर हम चलेंगे जो आपकी किताब में लिखा है वो क्या कह रहा है। तो बच्चों, आसान अल्फाज में रोजमर्रा कहते हैं दुरुस्त बोल चाल को। किसे कहते हैं? दुरुस्त बोल चाल को। अहले जबान किसे कहते हैं? अहले जबान। अहले जबान उन लोगों को कहा जाता है प्यारे बच्चों जो जबान बोलने वाले असल लोग हों। जैसे अरबी जबान के अहले जबान कौन है? वो अरब हैं, ठीक। इस तरह उर्दू जबान तो सब बोलते हैं, वो लोग भी बोलते हैं जिनकी असल जबान उर्दू है, और वो लोग भी बोलते हैं जिनकी असल जबान उर्दू नहीं है। तो उर्दू उन लोगों की जबान है और वो लोग उर्दू के अहले जबान है जिनकी असल जबान क्या है? उर्दू। तो अहले जबान कुछ अलजुमले ऐसे बोलते हैं जो कि दुरुस्त होते हैं, जबकि हम सब अपनी रोजमर्रा बोल चाल में कुछ ऐसे जुमले बोलते हैं जो हमें तो लगता है दुरुस्त हैं लेकिन वो दुरुस्त नहीं होते। तो हम अपनी रोजमर्रा की बोल चाल में कई जुमले ऐसे बोल लेते हैं कि जो हम समझते हैं वो दुरुस्त हैं, लेकिन वो क्या होते हैं? गलत। क्या होते हैं? गलत। और बाज लोग तो गलत को भी गलत बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गलत। हालांकि गलत दुरुस्त नहीं है, सही लफ्ज क्या है? गलत। ठीक है। अब देखें किताब वाला क्या कह रहा है कि अहले जबान की बोलचाल को रोजमर्रा कहते हैं। अहले जबान का माना मैंने आपको बता दिया ना, वो लोग जो उस जबान के माहिर हों और उस जबान को दुरुस्त तरह जानते हों। रोजमर्रा में लफ्ज अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल होता है। हकीकी मानों में, मजाजी माना हम आगे जाके पढ़ेंगे। हम अपनी बोलचाल में अहले जबान की पैरवी करते हैं, इसलिए कुछ जुमले जो बज़ाहिर गलत नहीं लग रहे होते रोजमर्रा के लिहाज से गलत तसव्वुर किए जाते हैं। यानी हम भी समझते हैं कि वो गलत नहीं है लेकिन वो असल में क्या होते हैं? गलत होते हैं। और उसकी कुछ मिसालें यहां पर आपको नजर आ रही हैं। गलत जुमले क्या हैं? मेरी बात का बुरा ना मनाएं। हम अक्सर यही लफ्ज बोलते हैं, जुमला यही बोलते हैं कि आप मेरी बात का बुरा ना मनाएं। ना मनाएं ये गलत है प्यारे बच्चों। सही जुमला क्या है? मेरी बात का बुरा ना माने, ये है सही जुमला। इसी तरह अगर कोई कहता है आप इस्लामाबाद से कब वापस लौटे, ये जुमला गलत है। दुरुस्त जुमला क्या है? आप इस्लामाबाद से कब लौटे। बस। क्यों? लौटा जब कह दिए कब लौटे, तो लौटना कहते हैं वापस आना, तो वापस को लिखने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं। कब लौटे, बस। ठीक है, तो ये जुमला दुरुस्त है। अगला जुमला एक और देख लें।
میرے کو بازار جانا ہے، میرے کو بازار جانا ہے، یہ جملہ بھائی غلط ہے، درست جملہ ہے مجھے بازار جانا ہے۔ میرے کو بازار جانا یہ جملہ غلط اور یہ جملہ کیا ہے؟ درست۔ کیوں؟ کہ اہل زبان نے ان جملوں کو درست کہا ہے۔ تو کتنے آسان ہے۔ روزمرہ کیسے کہتے ہیں؟ اہل زبان کی بول چال کو روزمرہ کہتے ہیں۔ اب چلتے ہیں سوال کی طرف۔ سوال کیا ہے؟ بہت آسان۔ درذیل جملے روزمرہ کے لحاظ سے غلط ہیں، ان کی درستی کریں، درستگی نہیں بلکہ درستی کریں۔ پہلا کیا ہے؟ وہ آئے روز لاہور جاتا ہے۔ تو آپ نے دیکھنا ہے یہ آئے روز ہے یا آئے دن ہے، میں نے اشارہ آپ کو دے دیا۔ اگلا جملہ ہے سلیم دن بدن کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ تو آپ نے اس کو دیکھنا ہے یہ دن بدن ہے یا روز بروز ہے۔ ٹھیک ہے، اب آگے چلیں۔ جملہ نمبر 3 کیا ہے؟ گالی نکالنا شریفوں کا شیوا نہیں۔ گالی نکالنا یا گالی دینا، یہ آپ دیکھ لیں۔ سوال نمبر 4، میرے سر میں درد ہو رہی ہے۔ تو درد ہو رہا ہے یا درد ہو رہی ہے؟ درست کون سا ہے؟ شاباش۔ نمبر 5 کیا ہے؟ کیا تم ہمارے کو جانتے ہو؟ یہ تو جملہ آپ سب کو معلوم ہے غلط ہے، اور درست کیا ہوگا؟ کیا تم ہمیں جانتے ہو؟ ہمارے کو کاٹ دیں گے۔ اور سوال نمبر 6 کیا ہے؟ تم بے فضول مت بولا کرو۔ پیارے بچوں، اس میں آپ کو کوئی اشارہ نہیں دوں گا، یہ آپ نے اپنے ذہن سے خود کرنا ہے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ مشکل ہے تو آپ اپنے والدین سے یا ٹیچر سے آپ مدد لے سکتے ہیں۔ شاباش۔ اگلے سوال کی جانب جاتے ہیں، اور وہ سوال بھی اسی طرح ہے، صحیح اور غلط جملوں کے بارے میں، اور آپ نے کسی ایک آپشن کو چوز کرنا ہے، کسی ایک جواب کو منتخب کرنا ہے جو آپ کے خیال میں درست ہے۔ سوال کیا ہے؟ سوال ایک مرتبہ مل کے پڑھ لیتے ہیں۔ ہر سوال کے 4 جوابات دیے گئے ہیں، درست جواب کا انتخاب کرتے ہوئے متعلقہ خانے کو نیلے یا کالے پین سے بھریں۔ تو آپ کے سامنے یہ 1 2 3 4 اور یہ 5 سوالات ہیں، اور نیچے اس کے 4 ہر سوال کے 4 جوابات دیے گئے ہیں جن میں سے آپ نے درست کی نشاندہی کرنی ہے۔ پہلا سوال کیا ہے؟ درست فقرے کی نشاندہی کریں۔ میں نے آب زمزم پیا، میں نے زمزم کا پانی پیا، میں نے آب زمزم کا پانی پیا، میں نے آب زمزم والا پانی پیا۔ تو یہاں پر درست کون سا ہوگا؟ میں نے آب زمزم پیا، بس یہ درست ہے۔ زمزم کا پانی، میں نے آب زمزم کا پانی، آپ کا مطلب تو خود پانی ہے، یہاں پر پانی 2 مرتبہ آگے بھی غلط ہے۔ آب زمزم والا پانی، یہ بھی غلط ہے۔ تو درست کون سا ہو گیا؟ یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ درست فقرہ۔ دوسرے فقرے کی طرف چلتے ہیں۔ ڈیش بھگ کر جانا ہے، یہ ہے آپ کا سوال نمبر 2۔ اب اس میں آپشن کون کون سے ہیں؟ میں نے، مجھے، میرے کو یا مجھ کو۔ اب ان 4 میں سے کون سا آپشن درست ہے؟ چلیں ذرا سوچ کے بتائیں۔ شاباش جی، مجھے بھگ کر جانا ہے۔ ٹھیک ہے، سوال نمبر 3 کی طرف آ جائیں۔ سوال نمبر 3 کیا ہے؟ ڈیش ابھی کھانا کھانا ہے، اس نے، اس کو، اسے یا تیرے کو۔ جی کون سا ہے درست؟ آپ کے خیال میں درست کون سا ہے؟ اس نے۔ شاباش، آپ اس کو یوں ریڈ یا بلو پین سے فل کر دیں گے۔ سوال نمبر 4 کی طرف آ جائیں۔ ہم نے ڈیش سے پھول چنے، گلدان، باغیچے، گملے یا کیاری۔ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے لیکن درست جواب ہے باغیچے سے۔ اور آخری ہے ڈیش مرض کا کوئی علاج نہیں، اس کا ہے تمہاری مرض کا، تمہارا مرض کا، تمہارے مرض کا یا تمہیں مرض کا۔ تمہاری تو نہیں ہو سکتا، تمہارا بھی نہیں ہو سکتا، تو تمہارے مرض کا کوئی علاج نہیں ہے۔ تو یہ ہے روزمرہ یعنی درست اور غلط فقرے، تو ہم نے یہ سیکھ لیا۔ اب آگے چلتے ہیں
اور آپ کو بھی کوئی گھر کا کام دیتے ہیں تاکہ آپ گھر میں اس کام کو شوق سے کریں اور اپنی معلومات میں اضافہ کریں، تو آپ نے یہ سرگرمی کرنی ہے۔ وہ کیا ہے؟ ذیل میں کچھ جملے دیے گئے ہیں جو روزمرہ کے لحاظ سے غلط ہیں، ان جملوں کو بغور پڑھیں اور غلطی کی نشاندہی کرتے ہوئے درست جملہ لکھیں۔ تو جس سے کہ میں نے آپ کو جملے درست کر کے دیے تھے، آپ نے بھی ان جملوں کو جو کہ روزمرہ کے لحاظ سے درست نہیں ہیں، آپ نے ان جملوں کو درست کر کے لکھنا ہے۔ لکھیں گے نا؟ شاباش۔ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔